أعوذ بالله أعوذ من بالله من الشيطان الشيطان العين العين الرجيم. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على بسم الله محمد الرحمن وآل الرحيم. محمد اللهم صل وعجل على فرجهم. محمد وعجل فرجهم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. اللهم اللهم اجعلني اجعلني فيه فيه محبا محبا لأوليائك ومعاديا لأعدائك مستنا بسنة خاتم أنبيائك يا عاصم قلوب النبيين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ناظرین محترم، میں نے آپ کی خدمت میں ماہ رمضان مبارک کے 25ویں دن کی دعا کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اور اس کا ترجمہ آپ کی پیش خدمت ہے. بنام خدا جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام کے بعد دعا کا ترجمہ یہ ہے کہ خدایا آج کے دن مجھے اپنے دوستوں کا دوست اور دشمنوں کا دشمن خاتم الانبیاء کی سنت کا پیرو قرار دے، اے انبیاء کے قلوب کے محافظ. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.